बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, क्या आबनाए हुर्मस आबनाए ट्रंप में तब्दील हो सकेगी? क्या एक और अमरीकी हमला ईरान को न्यूक्लियर डील करने पर मजबूर कर सकेगा? ईरान की जानिब से अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के दिफा की पॉलिसी क्या दुरुस्त साबित होगी? ईरान और अमेरिका के पास अब क्या ऑप्शंस मौजूद है? आज के इस व्लॉग में इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी फौज की जानिब से एक ब्रीफिंग दी जाएगी, जिसका बुनियादी मकसद एक मर्तबा फिर ईरान पर हमले के हवाले से अपना प्लान पेश करना है। अब अमेरिका ये फैसला कर चुका है कि वो एक मर्तबा फिर ईरान के ऊपर अटैक करेगा, मगर यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि इस ब्रीफिंग ने क्या ईरान के इस मौक़िफ़ को सच्चा साबित कर दिया है कि अमेरिका कभी भी मुज़ाकरात में मुआहिदे में दिलचस्पी नहीं रखता था, बल्कि अमेरिका अपनी शिकस्त को अपनी फतह में तब्दील करने के लिए एक हिकमत अमली के तहत टाइम गेन कर रहा था। और ईरान को, जो ईरान का मिसट्रस्ट था अमेरिका के ऊपर, वो भी एक हकीकत बनकर सामने आया है कि ये महज एक टाइम गेन पॉलिसी थी, एक स्ट्रैटेजी थी। अमेरिका अपने आप को रीवैम्प करना चाहता था, रीऑर्गेनाइज करना चाहता था, एनालाइज करना चाहता था अपनी डिफेंस पॉलिसी को, और उसने मुज़ाकरात का ढोंग रचाया। पाकिस्तान जैसा मुल्क एक सालिस के तौर पर अपना किरदार अदा करने की कोशिश करता रहा, मगर हकीकत यह है कि अमेरिका पहले दिन से ईरान को दिफाई लिहाज से कमज़ोर करना चाहता था, और इस कमज़ोरी को अब वो प्रॉपर शेप देने के लिए एक मरतबा फिर अटैक कर रहा है। मगर यहाँ ये सवाल भी अहम है कि ऐसा अमेरिका अब क्या करेगा जो वो माजी में नहीं कर सका। यानी कि 25 अरब डॉलर खर्च किए हैं अमेरिका ने ईरान पर। दुनिया के तमाम बेहतरीन बमबार त्यारे, फ़ज़ाई बमबारी, मिसाइल, ये सब कुछ, गोला बारूद, कोई ऐसी ऑप्शन अमेरिका ने नहीं छोड़ी जिसके ज़रिए कह सकता हो कि अमेरिका ने अपनी दिफाई ताकत को भरपूर तरीके से इस्तेमाल नहीं किया। यानी कि ईरान की तमाम सुप्रीम क़यादत को शहीद कर दिया गया। ईरान के तमाम जो जोहरी तंसीबात थी उनको अटैक किया गया। ईरान की सिविलियन पॉपुलेशन को अटैक किया गया। अटैक में किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं थी। तो अब ऐसा क्या होगा मिलिटरीली, ऐसा क्या होगा इस नए मिलिट्री ऑपरेशन में जो अमेरिका पहले टेस्ट नहीं कर सका? ये एक बड़ा सवाल है। और क्या ये जो मिलिट्री ऑपरेशन जिसकी अब बात की जा रही है, जिसमें कहा जा रहा है कि हाइपरसोनिक मिसाइल्स को इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके बारे में ये भी इत्तलात है कि ये शॉर्ट टर्म होगी मगर बहुत ताकतवर तरीन हमले होंगे। इस बात की क्या गारंटी है कि वो ईरान जो 40 दिन तक झुक नहीं सका, अमेरिका को पाकिस्तान की मदद लेनी पड़ गई जंग बंदी के लिए, अब वो इतना ताकतवर हो जाएगा कि वो ईरान को मजबूर कर सके कि अपनी टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर ईरान अमेरिका के साथ एक नई न्यूक्लियर डील साइन कर ले। अब जहां पर अमेरिका अपने मसल्स दिखा रहा है, अपनी ताकत का इजहार कर रहा है और ये सिग्नल्स दे रहा है कि अब वो मुज़ाकरात में इंटरेस्टेड नहीं है, या मुज़ाकरात से पहले वो एक मर्तबा फिर जंग की ऑप्शन को एक दबाव के तौर पर, ताकत के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है, वो ये पैगाम दे रहा है। दूसरी साइड की स्ट्रैटेजी क्या है? ईरान क्या सोच रहा है? ईरान ने क्या फैसला किया है? ईरान की पॉलिसी में एक वाज़ेह तब्दीली है। ईरान ने पिछले 20-25 साल से ये डिनाइल किया, इस स्टेट ऑफ डिनाइल में ईरान रहा कि ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम नहीं चला रहा, ईरान एटम बम नहीं बनाना चाहता, ईरान अपनी
جو صلاحیت ہے وہ پرامن جوہری مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، مگر آج مکمل طور پر کھل کے واضح طور پر ایران کے نئے سپریم لیڈر کی جانب سے ایک پالیسی سٹیٹمنٹ آیا۔ یہ پالیسی سٹیٹمنٹ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ یہ بتا رہا ہے کہ ایران نے فیصلہ کر لیا کہ ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام کا دفاع کرے گا۔ ایران سلنڈر نہیں کرے گا، یعنی دفاع کرے گا، ڈیفینڈ کرے گا ایران کس چیز کو؟ اپنے ایٹمی پروگرام کو۔ بالکل اسی طریقے سے جیسے ایران نے اپنی سرزمین کا دفاع کیا، اپنے پانیوں کا دفاع کیا، اپنی سرحد کا دفاع کیا، اسی طریقے سے اب ایران اپنے ایٹمی پروگرام کا دفاع کرے گا۔ یہ کوئی عام شخص نہیں کہہ رہا، کوئی عام لیڈر یہ بات نہیں کر رہا، بلکہ ایران کا سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنئی وہ یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ اب ہم اپنے ایٹمی پروگرام کا دفاع کریں گے۔ ماضی کے اندر ایک اپولوجیٹک پالیسی تھی، ماضی میں ایک کمپرومائزنگ پالیسی تھی، ماضی میں ایران ہمیشہ سے نیوکلیر کو سلنڈر کرنے کے لیے تیار دکھائی دے رہا تھا۔ اب یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ایران نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ایران کے لیے ایٹمی ٹیکنالوجی، ایٹم بم کا حصول یہ ناگزیر ہے، اس کے بغیر ایران سروائیو نہیں کر سکتا۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے۔ اب اس تبدیل شدہ ذہن میں، اس پورے مائنڈ سیٹ میں ٹرمپ صاحب کہاں کھڑے ہیں؟ ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آبنۂ ہرمز اب آبنۂ ٹرمپ ہوگی، اور وہ نقشے شو کر رہے ہیں۔ کبھی وہ مسیحا بن جاتے ہیں، مسیحی بن جاتے ہیں، کبھی وہ ایک بندوق پکڑ کر جنگ کی آپشن بتا رہے ہوتے ہیں، اور آج انہوں نے ایک نئی تصویر شیئر کی جس میں انہوں نے بتایا کہ آبنۂ ہرمز اب آبنۂ ٹرمپ ہوگی۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آبنۂ ہرمز کے اوپر امریکہ کا کنٹرول ہوگا، امریکہ جس کو چاہے گا اجازت دے گا اور جس کو چاہے گا وہ روکے گا، اور وہ اس سے انکاری ہے۔ لیکن اس کا جواب ایران نے کیسے دیا؟ ایران نے ایک اور منطق آج پیش کی گئی کہ آج کا دن ایران یوم خلیج فارس کے طور پر منا رہا ہے، اور اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ آج سے 400 سال پہلے ایرانیوں نے پرتگالیوں کو اس آبنۂ ہرمز سے نکالا تھا، اس خلیج فارس سے پرتگالیوں کو مار کر بھگایا تھا۔ تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسی طریقے سے امریکہ کو بھی پھینٹی لگا کر رخصت کریں گے۔ یہ پیغام ہے ایران کا، اور کچھ چیزیں چیلنج بھی کی جا رہی ہیں۔ مثال کے طور پر امریکہ پوری دنیا کو کنونس کر رہا تھا کہ جناب ایران 3 دن سے زیادہ اب اپنا آئل رکھنے کے قابل نہیں ہے، ایران کا پورا سسٹم، اس کی پائپ لائنز وہ پھٹ جائیں گی۔ تو آج ایرانی اسپیکر نے طنز کیا، انہوں نے کہا 3 دن تو گزر گئے، ابھی تک تو کوئی پائپ لائن نہیں پھٹی، اگلے 30 دن تک بھی ہم انتظار کریں گے، اور پورے میڈیا کو اپنا پورا سسٹم دکھائیں گے جو توقع امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ پائپ لائن پھٹتی ہے یا نہیں پھٹتی۔ تو یہ بھی ایک موقف ہے۔ ہاں، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خاص بات یہ ہے کہ امریکہ اور ایران کی اس پوری جنگ میں ایک تیل کی جنگ کا آغاز ہو گیا۔ تیل کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ ہے، $120 سے اب تیل کی قیمت فی بیرل انکریز کر گئی ہے، اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ یہ 140 تک جائے گی، اور اس کا کریڈٹ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو جائے گا۔ تو اب ایران ایک نیریٹو بلڈ کر رہا ہے کہ دنیا بھر کے اندر جو مہنگائی ہے اس کی وجہ امریکی صدر ہے اور اس کے جنگی عزائم ہے۔ جنگی عزائم کی حالت یہ ہے کہ ابھی 6,500 ٹن کے جہاز لینڈ کیے ہیں اسرائیل میں، اور وہاں پر بھاری اسلحہ پرووائڈ کیا جا رہا ہے، گولہ بارود دیا جا رہا ہے، اور نئے کیمپس بن رہے ہیں۔ بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کیا امریکہ کے عرب اتحادی تیار ہیں ایران کا ایک نئی جنگ کا سامنا کرنے کے لیے؟ اور اس مرتبہ ٹرمپ کی اور امریکہ کی اسٹریٹجی کتنی مختلف ہوگی، اور ایسا کیا نیا ہوگا کہ وہ ایران کو مجبور کر دے کہ ایران جوہری پروگرام کو ختم کر دے؟ مگر ایران کی جانب سے یہ فیصلہ کہ وہ اپنے جوہری پروگرام کا دفاع کریں گے، اس کو سلنڈر نہیں کریں گے،
یہ ایک بہت بڑا پالیسی شفٹ ہے. اپنا فیڈ بیک میرے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.